बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा, मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। ठंडी ठंडी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। जनाब, वीकेंड के बाद जब आपका फर्स्ट वर्किंग डे होता है तो लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और वहीं पे कुछ लोग कह रहे हैं अच्छा वीकेंड के बाद आज फर्स्ट वर्किंग डे है, ऑफिस जाना पड़ेगा, थोड़ा सुस्ती का मुजाहरा करते हैं। तो जनाब, सुस्ती को बाय बाय करें, क्योंकि मौसम इतना खूबसूरत हो चुका है तो आपका जो काम है उसमें आपका मन लगना चाहिए फ्रेश मूड के साथ। और जिस तरह सुबह का आगाज़, आप मॉर्निंग का आगाज़ जो है वो फ्रेश मूड के साथ करते हैं, इसी तरह से आप फर्स्ट वर्किंग डे का आगाज़ भी ज़रा हैप्पी किया करें, ताकि आपका पूरा जो हफ्ता है, पूरे जो रूटीन है वो खूबसूरत गुजरे। तो इसी के साथ आप अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सकते हैं। प्रोग्राम के आगाज़ में हमेशा हम आपको याद करवाते हैं कि यकीनन ज़िंदगी में खुश रहना, अपनी सेहत का ख्याल रखना, फैमिली को अपना जो है वो वक्त देना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तमाम मसाइल, तमाम चीज़ें जो है ना वो तो चलती रहती हैं, लेकिन जो एक खुशी का लम्हा होता है ना, वो आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा वैल्यू रखता है। तो इस चीज़ को लाज़िमन आप याद रखा करें। हमेशा की तरह पता है आपको कि हम बहुत ही उम्दा किस्म के हमारे टॉपिक्स होते हैं जिस पे हम डिस्कशन करते हैं। और प्रोग्राम के आगाज़ में मैं ज़रूर क्रेडिट देती हूँ अपनी टीम को कि माशाल्लाह से इतने ज़बरदस्त टॉपिक्स का इंतखाब किया जाता है कि लगता है कि जहाँ अपने काम को लेके हम इतना संजीदा हैं, वहीं पे हमें अपनी सेहत के हवाले से, अपने सोसाइटी में होने वाले उन तमाम तर इश्यूज़ से को हाईलाइट करने भी, उस पर बात करने की हमें ज़रूरत होती है। आपकी सेहत के मामले में आपने देखा होगा सच सवेरा में बहुत ज़्यादा डिस्कशन होती है, तो आज का पहला टॉपिक भी आपकी सेहत से मुताल्लिक ही होगा। देखिए, जब हम अमराज की बात करते हैं, प्रॉब्लम इश्यूज़ की बात करते हैं, तो सेहत से मुताल्लिक कोई भी बीमारी हो, कोई भी अमराज हो, यकीनन वो तकलीफ़ देती है, आपकी पूरी रूटीन को वो डिस्टर्ब कर सकती है। कोई भी इशू हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे वो मर्द हज़रात में हो, ख़वातीन में हो, बीमारी पाई जाती हो, तो वो तकलीफ़ दे होती है, आपकी रूटीन को वो डिस्टर्ब कर सकती है। आज हम बात करने वाले हैं ख़वातीन के हवाले से, उनकी बीमारियों के हवाले से। एक ऐसी बीमारी जो कि यकीनन सबसे रिलेट करती है। बात करेंगे हम गायनी के हवाले से। देखिए, जब हम अपनी बच्चियों को, ख़वातीन को देखते हैं, सोसाइटी में बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है, बहुत हद तक जो है वो अवेयर होती है, हमें दिखाई दे रही होती है। सोशल मीडिया के थ्रू आप ऑनलाइन डॉक्टर से सेशन ले सकते हैं, आप उनसे कंसल्ट कर सकते हैं, बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप जान सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद जब हम देखते हैं तो हमारी ख़वातीन में कहीं ना कहीं चिड़चिड़ापन का वो शिकार हो रही हैं, बांझपन का शिकार हो जाती हैं। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो है वो उन्हें नहीं पता किस तरह उन्होंने जो है वो अपना ख्याल रखना है, अपनी केयर करनी है, या आफ्टर प्रेगनेंसी जो है उन्हें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। बहुत सारे ऐसे कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो हमें देखने को मिल जाती हैं। तो इन कॉम्प्लिकेशंस के साथ उनकी सेहत कैसे मुतासर हो सकती है, या बर वक्त किस तरह उन्हें गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए, कैसे उन्हें इन तमाम तरह प्रोसीजर्स का ख्याल रखना चाहिए कि शादी से पहले किस तरह वो अपनी सेहत का ख्याल रखें, ताकि शादी के बाद क्योंकि जब हम प्रेगनेंसी की बात करते हैं तो हर औरत का ये सपना होता है माँ बनने का, लेकिन उसे कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको वो नज़रअंदाज कर देती है। और ये छोटी छोटी चीज़ें जो है वो बहुत बड़े मसाइल जो है वो क्रिएट कर सकती है। तो इसी पे आज हम बात करेंगे, यही आज का हमारा पहला टॉपिक होगा, जो कि यकीनन इंतहाई मैं कहूँगी कि अहम आज का हमारा ये टॉपिक होगा, जो मैं चाहूँगी कि हमारी जो ख़वातीन हैं वो लाज़िमन इस पूरे सेगमेंट को सुने और जाने, क्योंकि उनके लिए, उनकी बच्चियों के लिए, उनके इर्द गिर्द ख़वातीन हो सकती हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, मुफीद आज का जो टॉपिक है वो साबित होगा। हमारी आज की जो गेस्ट हैं, जो हमें इस पूरे टॉपिक पे गाइड करेंगी, गायनाकोलॉजिस्ट हैं जो हमारे साथ हैं जी, डॉक्टर साइमा शोएब साहिबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम फाइन, और बहुत शुक्रिया आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया। इट्स ऑनर फॉर मी। थैंक यू सो मच आपका कि आपने वक्त दिया, चूँकि बहुत ही अहम आज का ये हमारा टॉपिक है। और हम जब सोसाइटी में देखते हैं, हर लिहाज से हम बड़े अवेयर हो चुके हैं, लेकिन जब सेहत का मामला आता है और फिर गायनाकोलॉजिस्ट के हवाले से या गायनी के हम जब इश्यूज़ देखते हैं, तो वो पिछले दिनों इत्तेफाक हुआ मेरा हॉस्पिटल जाने का, तो जो गायनाकोलॉजिस्ट का जो डिपार्टमेंट था, इस कदर वो रश वहाँ पे था, इस कदर भीड़ थी कि लगा कि वाकई इतने ज़्यादा इश्यूज़ हो रहे हैं। ऑफ कोर्स, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। हम स्पेशली हमारे टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स वहाँ पे जाएं तो हमें ऐसे लगता है कि जैसे सारी पूरा सिटी ही यहाँ पे है। ठीक है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा
اٹ مینس یہ کیا شو کر رہا ہے کہ ہمیں وی نیڈ مور ہاسپٹلس, وی نیڈ مور فیسلٹیز. اور اسپیشلی یہ جو چیز ہے یہ تو ایک نیچرل پروسیس ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کو کووڈ ہے, کووڈ کے لیے آپ کے ہاسپٹلس ہیں نہیں ہے, وہ ایک آپ کی پینڈیمک ہے, ٹھیک ہے, اسپیسیفک ٹائم میں آیا چلا گیا. لیکن یہ ایک چیز ہے جو ہیومن بینگ کے ساتھ ریلیٹڈ ہے کہ وی ہیو ٹو بی پریگنینٹ, ہم نے سب چیزوں کو لے کے چلنا ہے, کمپلیکیشنس بھی ہونی ہے. اس کے لیے جو ہے میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو ہمارے ہاسپٹلس ہیں آف کورس اب بالکل صحیح کہہ رہی ہو کہ سفیشینٹ نہیں ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ گائنی سے ریلیٹڈ کون سے مسائل جو ہیں وہ اس وقت زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ ہمارے ہاں اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے کہ آپ ایک بچی کی شادی کرنے جا رہے ہیں, آپ اس کے لیے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے لہنگا کون سا بنوانا ہے, کس ڈیزائنر سے لینا ہے, بٹ یو نیور ڈیسائیڈ کہ آپ ایک دفعہ گائناکولوجسٹ کو وزٹ تو کریں, ٹھیک ہے. آپ کی بیٹی آپ کی بہو, یس بیفور میرج, پری میریٹل کاؤنسلنگ فارن کنٹریز میں, دنیا کے ایڈوانس کنٹریز میں وہاں پہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. دے نو کہ کیا کرنا ہے, آپ نے کنسلٹیشن لینی ہے, ان کی بچیاں بڑی اویئر ہوتی ہیں, وہ جاتی ہیں. آئی ایم سوری ٹو سے کہ ہماری بچی یہاں پہ پی ایچ ڈی بھی ہوگی, بٹ شی نیور نو کہ اس نے ہاسپٹل بھی وزٹ کرنا ہے, اس کی شادی ہونے جا رہی ہے, یا اس کی مدر کو یا اس کی فیملی کو اویئرنیس ہی نہیں ہوتی کہ ہم نے اس کو ہاسپٹل لے کے آنا ہے. میں اتنی حیران ہوتی ہوں, اتنی پڑھی لکھی بچیاں میرے پاس آتی ہیں اور شادی کے فیو ڈیز کے بعد جیسے کسی بھی ایشو کے ساتھ آئیں, اور آپ سوچیں جب ان کے ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں تو ان کی ہیموگلوبین جو ایٹ لیسٹ 12 ہونی چاہیے, جو بیسک چیز ہے ہماری باڈی میں, 8 ہیموگلوبین ہے, 7 ہے. میں مدر سے پوچھوں گی کہ آپ نے کبھی نوٹس نہیں کیا کہ یور ڈاٹر از پیل, ٹھیک ہے, یا جیسے آپ کی فیملی میں کوئی ہیلتھ ایشوز ہیں, تھیلیسیمیا ہے, آپ اس کو کبھی نہیں لے کے گئی کہ بھی ہم شادی کرنے جا رہے ہیں بچی کی, ہم کوئی کنسلٹیشن نہیں. تو یہ اس آپ کے فورم سے میں یہ کہوں گی کہ بہت نگلیکٹڈ چیز ہے. ہم ہر چیز کو انٹرنیٹ پہ سرچ کر رہے ہیں, ڈیزائنر ڈریسز سرچ ہو رہے ہیں, ہر چیز ہو رہی ہے, آپ یقین کرو. بٹ سوری ٹو سے مطلب مجھے بہت دکھ ہوتا ہے, آپ یقین کریں, یہ پوائنٹ آپ کا واقعی یہ ویلڈ پوائنٹ ہے کہ کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو شادی سے پہلے اپنی بچوں کا ٹیسٹ پراپر چیک اپ کرواتے ہوں گے کہ شادی کے بعد اسے کسی قسم کے کوئی مسائل نہ ہوں. مسائل بہت کم ہو جائیں گے جب آپ کی پری میرٹل کاؤنسلنگ ہوگی, آپ کو بہت سی چیزوں کی اویئرنیس ہے. کچھ وائٹامنس ہیں جیسے کہ فولک ایسڈ ایک بیسک وائٹامن ہے جو بیفور ایٹ لیسٹ 3 months بیفور کنسیپشن اسٹارٹ کرنا ہے. تو ہماری تو زیادہ تر بچیاں فوراً کنسیو کر لیتی ہیں 70% ود ان فیو منتھس. تو فولک ایسڈ آپ نے 3 months بیفور اسٹارٹ کرنا ہے, جس سے بچے کے بہت سے برتھ ڈیفیکٹ نہیں ہوں گے, پیشنٹ کو بھی ہیموگلوبن کی کمی نہیں ہوگی. مطلب بہت ساری چیزوں کو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں جسٹ. اور آپ سوچیں کہ اونلی آئی تھنک 3 months کا ٹریٹمنٹ اونلی کاسٹ 100 to 200 روپیز. تو یہ ایک بیسک سی چیز ہے. اور میں سوچتی ہوں کہ ہمارے ڈاکٹرز بھی آتے ہیں, میں ڈفرینٹ چینلس پہ دیکھتی ہوں کہ انہیں یہ چیزیں, ہم اس چیز کا مجھ سے اگر آپ پوچھیں کہ سب فرٹیلیٹی کا کیا ٹریٹمنٹ ہے, تو یہاں بیٹھ کے کرنے والی بات نہیں ہے. ہر پیشنٹ کی ہسٹری چیزیں ڈفرینٹ ہے, لیکن یہاں بیٹھ کے جو بتانے والی اویئرنیس ہے, جو بات ہے, وہ یہ ہے کہ اپنی بچیوں کو پلیز شادی سے پہلے لے کے آئیں, ان کے پراپر ٹیسٹ ہو, ان کی ہر چیز بالکل ٹھیک ہو. اچھا ہمیں لگتا ہے آئی ڈونٹ نو وائی کہ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہے کہ نہیں بھائی شادی سے ابھی تو کوئی ضرورت نہیں ہے سچ کہ ہم گائناکولوجسٹ کے پاس جائیں, وہ اس کی تو ابھی شادی نہیں ہوئی ہے تو کیوں جائیں. اور یہ ہمارے کلچرل ایشوز ہیں کہ یار یہ مدر بچی کو شادی سے پہلے. ڈاکٹر صاحب اس پہ مزید بات کرتے ہیں, بریک لینی ہے, بریک کے بعد انشاءاللہ ان ڈیٹیل جانیں گے کیونکہ یقیناً ایک بہت ہی سینسٹیو یہ ایشو اور اہم ٹاپک ہے جس پہ بہت کچھ آج ہم ڈسکس کریں گے. لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا پہلا ٹاپک جس میں ہم بات کریں جناب امراض نسواں اور اس میں ہونے والے جو پیچیدگیاں, جو مسائل ہیں, اس کا حل کیسے ممکن ہو سکتا ہے. خواتین میں دیکھتے ہیں گائنی کے بہت زیادہ ایشوز ہیں, لیکن اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے یہ ایشوز اور زیادہ بڑھ سکتے ہیں. تو یقیناً ان ایشوز کا جو حل ہے, کیونکہ دیکھیں کوئی بھی تکلیف, کوئی بھی امراض ہے, کوئی بھی ایشو ہے, اس کا حل ممکن ہو سکتا ہے وہ تب جب آپ بر وقت جا کے ڈاکٹر سے رجوع کریں گے, اپنا معائنہ کروائیں گے, تبھی آپ ان مسائل سے نکل سکتے ہیں. اور پھر آگے آنے والے وقتوں میں آپ کو جو مزید ایشوز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, فیملی کی طرف سے آپ کو ایشوز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, ان سے آپ خود کو بچا سکتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے اویئر ہونا. تو اسی پہ ہم بات کریں, ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب شادی کی بات کرتے ہیں تو شادی کے بعد ہماری سوسائٹی کا ایک المیہ ہے کہ شادی کے بعد پریگنینسی تو مسٹ ہے, آپ نے 1 2 3 سال کا گیپ نہیں کر سکتے. اب ہر عورت کی یہ خواہش بھی ہے کہ شادی کے فوراً بعد جو ہے پریگنینسی ہو جائے, اس کا گھر آباد ہو جائے, لوگ اس سے اور زیادہ پیار محبت کریں. لیکن علاج کروانے کے باوجود بھی حمل نہیں ہوتا یا نہیں ٹھہرتا, تو اس کی کیا وجہ ہے اور اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے؟ میں ایک تو یہ آپ کو میں ایک چیز کلیئر کر دوں کہ ہمارے ہاں یہ بہت مسئلہ ہے کہ شادی کے 1 یا 2 مہینے کے بعد ہم ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کرتے ہیں. بالکل ایسے مطلب کہ مدر ان لا لے کے آ رہی ہوتی ہیں, یا پیشنٹ خود بھی روتی ہوئی آ رہی ہوتی ہے, 3 مہینے ہو گئے شادی کو, میں نے کنسیو نہیں کیا,
اور آپ کو بہت مشکل ہے اس اپنے کلچر میں, اپنے اس معاشرے میں ہمیں لوگوں کو کونسل کرنا بھی کہ ابھی یہ آپ کی سب فرٹیلٹی نہیں ہے, ٹھیک ہے, یو کین کنسیو. 70% فیمیلز نیچرلی ود ان 1 year کنسیو کر لیتی ہیں وداؤٹ اینی ٹریٹمنٹ, ٹھیک ہے. اب ہمارے پاس 20 سال کی ایک بچی ہے, ٹھیک ہے, شادی کو 3 months ہوئے ہیں, رونا دھونا پوری فیملی نے مچایا ہوا ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ نہیں کچھ کریں, ٹریٹمنٹ سٹارٹ کریں. 3 مہینے ہو گئے, میری تو پہلے مہینے ہی پریگنینسی ہو گئی تھی اور یہ میری بہو ہے, اور بس یہ چیزیں اپنے ساتھ بچیوں کو ملانا شروع ریلیٹ کرنا. اور اس سے آپ سوچیں کہ وہ جو بیچاری بہو ہے وہ بھی بہت ڈپریس سی کہ جیسے کوئی گناہ ہو گیا کہ میں نے ابھی تک کنسیو نہیں کیا, مطلب. اور ڈپریشن پھر ایک اور کاز ہے, اور اس کی وجہ سے بھی آپ کنسیو نہیں, اس کی وجہ سے آپ پھر کنسیو نہیں. اتنا زیادہ سوشل پریشر, ڈپریشن, وہ ٹائم جو آپ کا انجوائے کرنے کا, لائف میں ریلیکس کرنے کا, آپ کا ایک نئی لائف میں چلے جاتے, بالکل ایک نئی لائف سٹارٹ ہوئی ہے, آپ ایک نئے سیٹ اپ میں گئے ہیں, آپ نے وہاں لوگوں کے ساتھ سب کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہے, وہ آپ ڈپریشن میں پھر کہہ رہے ہیں جی وہ تو بے منہ بنا کے بیٹھی رہتی ہیں. اچھا, اور اس کے بعد اب سوچیں میں بہت زیادہ کونسل کرتی ہوں, لیکن اب تھوڑا سا ہی ہوتا ہے کہ جی 1 year 70% فیمیلز ود ان 1 year نیچرلی کنسیو کر لیں گے وداؤٹ اینی ٹریٹمنٹ. ناٹ ایوری ون, یہ ہو نہیں سکتا نا کہ سب لوگ ایک ہی ٹائم میں 1-2 months کے بعد کنسیو کریں پہلی. اور لیکن آئی ایم سوری ٹو سے بہت دفعہ میں نے ایسا دیکھا ہے کہ میرے پاس پیشنٹس آتی ہیں اور وہ کہیں پہ بھی گئیں گائناکالوجسٹ کے پاس یا کسی بھی آپ سوچیں کسی GP کے پاس گئیں, انہوں نے جی ایک جو ہے پورا ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیا ہوا, ٹھیک ہے, اس میں ان کو پلس بھی دی ہوئی ہیں جو آپ نے کنسیو کے لیے دینی ہے, ایون انجیکٹیبل ٹریٹمنٹ بھی سٹارٹ کیے ہوئے وداؤٹ انویسٹیگیٹنگ دا کیس. اور اس کے بعد پھر ایک اور ڈپریشن ہوتا ہے کہ جو 3 months سے ہم ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں اور ابھی بھی کچھ نہیں ہوا. اور اس کے یہ چیز پہلے ہم سب کو اس چیز کو, اور اسی لیے میں آپ کو پہلی بات ہم نے آج کہاں سے سٹارٹ کی, پری میریٹل کاؤنسلنگ, کہ اگر شادی سے پہلے بعد میں مسئلے نہیں ہوں گے, اگر پہلے آپ نے اپنے ٹریٹمنٹ یا آلریڈی پریپیئر ہوں گی کہ جی 70% لوگوں نے, میں بالکل ہیلدی ہوں, میری سارے ٹیسٹ نارمل ہیں اور میں نیچرلی ود ان 1 year آئی کین کنسیو. اچھا, مجھے لگا یہاں پہ جو ہے نا لڑکی کے ساتھ ساتھ لڑکے کے گھر والوں کو کاؤنسلنگ ان کی بڑی ضروری ہوتی ہے, جو جاتے ہی پریشر شروع کر دیتے ہیں جی بھائی ودن وہ 2 and 3 months بھائی آپ کیوں نہیں آپ کنسیو کر پا رہی, تو وہ بچی پہ پریشر آنا شروع ہو جائے گا. بالکل, آئی سجیسٹ اس کے لیے کہ ہمارے پاس شادی سے پہلے جو پری کاؤنسلنگ سیشن ہونا چاہیے اس میں بالکل اس میں آپ کی مدر بھی ساتھ آئیں, ٹھیک ہے, کیونکہ ظاہر انہوں نے بھی کل اپنی بہو کو ٹریٹ کرنا اسی طرح سے, مدر ان لا بھی ساتھ آئے. چلیے ہسبینڈ ہمارے ہاں یہ نہیں کہ بیفور میرج وہ ساتھ ہے, لیکن ایٹ لیسٹ مدر ان لا یا ان لاز کی فیملی سے بھی بالکل وہ ساتھ آئیں تاکہ سب کی کاؤنسلنگ ہو, سب ریلیکس ہوں گے. ایک تو یہ ہوگا کہ یہ بالکل فٹ ہے, ٹھیک ہے, سیکنڈلی وہ خود بھی پریپیئر ہوں گے کہ جی یہ ٹائم اتنا تو لگنا ہی ہے, اتنا ٹائم ضرور لگے گا. اننیسیسری ٹریٹمنٹ اور اسٹریس یہ چیزیں اس کو اور زیادہ کمپلیکیٹ کرتی ہیں. ہارمونل امبیلنسمنٹ, اس کے کیا وجوہات ہیں, اس کے اثرات کیا ہیں؟ اس میں ہمارا سب سے زیادہ رول ہے ہمارے لائف سٹائل کا, ہمارا کھانا پینا, ہمارا سیڈینٹری لائف سٹائل, چلنا پھرنا نہیں ہے, واک نہیں ہے. اپنی بچیوں کو دیکھیں, ان کا سارا جنک فوڈ کھاتی ہیں بچیاں, اور وہی بات ہے ان کا BMI. تو یہ ساری چیزیں ہمیں پہلے سے اس کو مینیج کرنا ہے کہ BMI بالکل نارمل ہے, ایک بچی کی شادی ہو رہی ہے, اس کو اپنے ویٹ ریڈکشن پہلے سے ہی کرنا ہے, اپنا اس کو ہیلدی لائف سٹائل کی طرف ہم نے لے کے جانا ہے, اس کو پراپر وائٹامنس اور چیزوں کے لیے کنسلٹ کرنا ہے کہ آپ یہ فولک ایسڈ اسٹارٹ کر دیں, آپ کا BMI اتنا ہونا چاہیے, یو شوڈ بی نارمل BMI. یو آر گوئنگ ٹو انٹر ان اے نیو لائف, آپ جاتے ہی ہو سکتا ہے پریگننٹ ہو جائیں, اور اس کے بعد پھر آپ کا اتنا زیادہ آپ کا ویٹ, آپ کی چیزیں, آپ کے ہارمونل ایشو, پھر وہی دوسری طرف ہم چلے جاتے ہیں, پھر مس کیریجز اسٹارٹ ہو جاتے ہیں. آف کورس وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے, ہماری لائف سٹائل سے, ہماری جو پیشنٹس میں ہارمونل امبیلنس ہے, لو ہیموگلوبن ہے, بہت سے میڈیکل ڈس آرڈرز ہیں جو کہ ڈائگنوز ہی نہیں ہوتا ہے, پھر اس کے بعد نئی کمپلیکیشن اسٹارٹ ہو جاتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ میں ایک اور بات بھی ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی, کیونکہ ہمارے معاشرے کے ایک المیہ ہے کہ ہم ہمیں اتنی اویئرنیس نہیں ہے, ہم اتنے اویئر نہیں ہوتے, یا وہی چھوٹی بڑی چیزوں کا ہم خیال نہیں رکھ پاتے کہ ہمیں کب صحیح ڈیسیجن لینا ہے, یہ ہم اس چیز پہ بھی ہم فوکس نہیں کرتے. اگر ہم نے کنسیو کر لیا ہے, لیکن اب دیکھیں ہسبینڈ کی طرف سے یا خود پھر ہمیں ایک دم سے ہوا کہ نہیں ابھی تو نہیں کرنا چاہیے تھا, ابھی تو وقت نہیں ہے, تو یہ چیزیں جب ابارشن کی طرف چلی جاتی ہیں, تو اس کے بعد اگر ہم اب چاہ رہے ہیں کہ اب پریگنینسی ہو, ہم کنسیو کریں, تو پھر کیا ایشوز آ سکتے ہیں؟ میں بھی شیخ تو یہ آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ہمارے ہاں جیسے کسی نے کنسیو کر لیا, سپوز انوانٹیڈ پریگنینسی ہے, ایک بچی ہے وہ پڑھ رہی ہے, وہ کہہ رہی میں تو ابھی 1 year کنسیو نہیں کرنا تھا, آئی ہیں تو میں نے کنسیو کر لیا. دیکھیں ہمارے ریلیجن میں, ہمارے پاکستان کے رولس کے اکارڈنگ انڈیوس میس کیریجز وی کین ناٹ ڈو, ٹھیک ہے, وہ آپ کے لا آپ کو الاؤ ہی نہیں کرتا. ہم یورپ میں تو نہیں ہے, وہاں تو یہ لا ہے, ٹھیک ہے, دے کین گو فار انڈیوس میس کیریجز. ایک تو ہمیں اپنے معاشرے میں اس چیز کو ڈسکریج کرنا ہے کہ جی میرے تو 6 بچے ہیں, میں تو چاہ ہی نہیں رہی تھی پریگنینسی ہو گئی. اگر ہوگی تو ہمارا لا
ٹھیک ہے, جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں جس اسٹیٹ میں, اور ہمارا ریلیجن دونوں ہی ہمیں الاؤ نہیں کرتے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے, ایک تو ہمیں اس کے لیے ان کو کونسل کرنا ہے کہ جو چیز ہوگی ابھی اس کو کنٹینیو کرنا ہے, وی ول ٹرائی آور بیسٹ کہ آپ کو کوئی کمپلیکیشن نہ ہو. بالکل. ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ کہ یہ ساری چیزیں وہی بات ہے اویئرنیس, ہمیں اپنے کلائنٹس کو اگر اویئرنیس ہوگی تو آپ اس سچویشن تک آئیں گے نہیں. بالکل. اور اگر آ گئے تو پھر آپ کو آگے کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے نیکسٹ اب کیا کرنا ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. تو یہ اویئرنیس سے ہی یہ چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. اور آگے اگر اس کے بعد اگر وہ چاہتی ہے پریگنینسی کا, کنسیو کا, تو اس میں کیا ایشوز آ سکتے ہیں, اس میں ہم بات کریں گے. بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد مزید ہم جانتے ہیں کہ اگر یہ بار بار آپ کا حمل ٹھہر نہیں رہا, آپ پریگننٹ ہوتی ہیں, مسکیریج ہو جاتے ہیں, یا ڈائٹ آپ کی ٹھیک نہیں ہے, تو ان تمام تر چیزوں پہ بھی بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے جس پہ ہم ڈسکشن کر رہے ہیں خواتین کے حوالے سے, ان میں جو امراض پائے جاتے ہیں, اسپیشلی گائنی کے حوالے سے جو ایشوز آتے ہیں, جو مسائل آتے ہیں, اس پہ بات کریں کہ اس کا حل کس طرح سے ممکن ہو سکتا ہے. کیونکہ یہ جو گائنی سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں وہ ہمیں بہت حد تک جو ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں. کیا اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے, پراپر ڈاکٹر کے پاس جا کے ٹریٹمنٹ نہ کروانے کی وجہ سے کیا یہ ایشوز آ رہے ہیں, اور یہ آنے والے وقتوں میں اگر یہی حالات ہیں تو یقیناً بڑھ سکتے ہیں. کیونکہ ہمارا لائف سٹائل ایسا ہو چکا ہے کہ یہ جو امراض ہیں یہ رکتے نہیں ہیں, یہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک تو یہ بار بار مس کیریج کا ہو جانا, اس کی وجہ سے کیا کمپلیکیشن آگے آنے والے ٹائم میں ہو سکتی ہیں, اور دوسرا یہ جو خواتین کا چاہتی ہیں کہ وہ کنسیو کریں, ان کا حمل جو ہے وہ رکے, ٹھہرے, برقرار رہے, لیکن نہیں رہتا, ڈائٹ یا لائف سٹائل کیا وجہ ہے؟ بالکل. میں بھی ایک تو آپ کا پہلا جو پارٹ ہے کوسچن کا کہ اس میں بار بار مس کیریجز کا ہو جانا. دیکھیے مس کیریجز میں وہی ہے کہ بہت ساری ریزنز ہوتی ہیں مس کیریجز کی. اگر ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں تو آپ کو بہت زیادہ انویسٹیگیشنز کروانی ہے, پھر آپ جان سکتے ہیں کہ ریزن کیا ہے. ٹھیک ہے, اس میں بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ وہی بات ہے کہ آپ ارلی جیسے ہی پریگنینسی ہوئی, ہمارے ہاں ایک مسکنسیپشن یہ بھی ہے کہ جی 3 منتھس تو ڈاکٹر کے پاس لے کے ہی نہیں جانا, اور الٹرا ساؤنڈ فرسٹ 3 منتھ ہے وہ تو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, جو بہت امپورٹنٹ ٹائم ہے جس میں پورا فیٹس گرو کر جاتا ہے. دیکھیے ود ان 8 ویکس پہ آپ کے فیٹس سارے فیٹل پارٹس بنتے ہیں, اور 13 ویکس تک آلموسٹ ڈیولپمنٹ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. اور ہمارے ہاں یہ سمجھا ہی نہیں جاتا اس چیز کو. اس میں جو وائٹامنس چاہیے, جو فولک ایسڈ چاہیے, جو انویسٹیگیشنز ہونی چاہیے, وہ آف کورس نہیں ہوتی. پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہی باتیں پیشنٹس آئیں گی اگر آ بھی گئی ہیں فرسٹ 3 منتھس میں, جی ہم نے ٹی وی معائنہ نہیں کرانا, سوری ٹو سے وہی الٹرا ساؤنڈ کو جی ٹی وی معائنہ نہیں کرانا, اس میں تو ریز ہوتی ہیں, اور یہ ہم نے 3 مہینے ہمیں کسی نے کہا تھا نہیں کرانا. ایک تو وہ کسی سمجھ نہیں آتا کہ ڈاکٹر بن رہے ہوتے ہیں. بالکل, مطلب یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے یہاں چلی آ رہی ہیں, اور ابھی تک ان کو کوئی بھی ان کو کر نہیں سکے, ہم لوگ کاؤنٹر نہیں کر سکے. یہ چیزیں بڑی ضروری ہیں کہ ہم یہ چیزیں بتائی جائیں. آپ کا اگر کچھ ریزنس ایسی ہوتی ہیں جن کو ہم اوائڈ نہیں کر سکتے, جیسے کہ فیملی میرجز ہو رہی ہیں, کزن میرجز ہیں, اس میں بہت ساری کروموسومل انوملیز ہیں, ایشوز آ جاتے ہیں. اس میں آف کورس اللہ تعالیٰ نے یہ سسٹم بنایا ہے کہ جو فیٹس انوملس ہوگا, ٹھیک نہیں ہوگا, جس کی ڈیولپمنٹ میں کوئی ایشو ہوگا, وہ موسٹ آف دا ٹائم مس کیریج ہو جاتا ہے, جو کہ ایک بلیسنگ ہے. ٹھیک ہے, لیکن بہت دفعہ اور بھی ریزنس, اگر کچھ ایسا ہو گیا, اور بھی ریزنس ہیں, جیسے کہ آپ بہت ساری ہائپر ٹینشن ہے, ڈائبٹیز ہے, ہارمونل اور بھی بہت سے ایشوز ہیں, تھائرائڈ کے ایشوز ہیں, انیمیا ہے, وہ انفیکشنز ہیں. وہ ساری چیزوں کو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں, لیکن ہمارے پاس ارلی آئیں, گائنیکالوجسٹ کے پاس جائیں, آپ ٹائملی وہاں پہنچے تو صحیح, آپ چیک اپ تو اور اس کے بعد آپ ان کو فالو کریں. اگر میں کہہ رہی ہوں کہ آپ کا الٹرا ساؤنڈ ہونا ہے, تو ساتھ میں بیٹھی جو ساس ہیں, سوری مطلب وہ کہیں گی نہیں ہم نے ٹی وی معائنہ ڈاکٹر صاحب نہیں کرا. میں نے کہا جب بینگ اے ڈاکٹر میں آپ کو بتا رہی ہوں, دنیا میں اس پہ بہت ریسرچ ہوئی ہے, اس میں کوئی ایسی ریز نہیں ہوتی, یہ الٹرا یہ ساؤنڈ ویوز ہے. اچھا یہ والی بات. پھر اس کے بعد اگر آپ نے کچھ ان کو بلڈ ٹیسٹ ریکمینڈ کر دیے ہیں, تو ڈاکٹر صاحب اتنی جلدی کیا ہے, بات میں کرا. اور اوپر سے یہ بھی ہمارے ٹائم میں تو یہ سب ہمارے ٹائم ہم نے تو ایسا کچھ نہیں کرا, نارمل ڈیلیوری ہوئی ہے, ایسا کچھ بھی نہیں, کبھی ڈاکٹرز کے پاس نہیں گئے. سب لوگ ایسے نہیں ہیں, لیکن ظاہر ہے یہ چیزیں. اب طبقہ اور اب کا لائف سٹائل دیکھیں, اپنی خوراک کو دیکھیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس وقت اتنی زیادہ مس کیریجز اور چیزیں ہوتی تھیں جن کا ہمارے پاس کوئی فگر ہی نہیں ہے نا. اب تو ہر کوئی یہ چاہتے ہیں کہ اگر میں نے کنسیو, رپورٹ ہو جاتا ہے نا. میٹرنل مورٹیلٹی ریٹ اتنا زیادہ تھا, انفینٹل مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ تھے. مطلب وہ چیزیں دیکھیں کہ پہلے کیا تھی, آپ کی 10 پریگنینسیز میں سے 4-5 سروائیو کرتی تھی, باقی نہیں. لیکن یہ ہے کہ اب چیزیں اتنی زیادہ, جب آپ کے پاس فیسلٹیز اویلیبل ہیں تو آپ کو ان کو اویل کرنا ہے. اور اپنے گائنیکالوجسٹ کی بات جو بھی وہ آپ کو ایڈوائز کر رہی ہے, آف کورس وہ اتنی ریسرچ کے بعد ہی چیزیں ہیں نا, تو وہ آپ کو ایڈوائز کری اگر کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کا الٹرا ساؤنڈ ہونا ضروری ہے, آپ کے کچھ ٹیسٹ ہونے ہیں, آپ نے یہ میڈیسن اسٹارٹ کرنی ہے. اچھا پھر اگر ٹیسٹ کروا لیا, الٹرا ساؤنڈ بھی کروا لیا, تو جی میڈیسن تو ہم بالکل نہیں لیں گے.
اچھا میں نے پرسکرائب بھی کر دی ہم نے, اس کے بعد جاتے ہوئے چھوڑو دوائیاں نہیں لینی, بس آپ کو اچھا دیسی گھی اور یہ کھانا وہ گھر کے کھانے ہیلدی بس یہ دوائی تو بالکل نہیں کھانی. مطلب یہ ساری چیزیں آف کورس یہ پھر کمپلیکیشنز انکریز کرتی ہیں, مسکیریجز ریٹس انکریز ہو رہے ہیں. اور پراپر انویسٹیگیشنس جو میری ریکمنڈیشن ہے وہ ہونی چاہیے, آپ نے ڈاکٹر کی ایڈوائس کو فالو کریں, تو یہ چیزیں بہت حد تک ہم پریونٹ کر سکتے ہیں. حمل ٹھہرانے کے لیے یعنی کہ برقرار رہے, مسکیریج نہ ہو, ڈائٹ کیسی وہ لیں؟ اچھا ڈائٹ میں یہ ہے کہ آپ کی وہی آپ بیفور میرج شادی ہو سے پہلے آپ کا ہیلدی لائف سٹائل ہے, آپ نے اپنا بی ایم آئی مینٹین کیا ہوا ہے, یو آر ٹیکنگ دا فولک ایسڈ, آپ ساری چیزیں کر رہے ہیں. شادی ہوگی, آپ نے کنسیو کر لیا, یو آر فالوئنگ دا ڈاکٹر ایڈوائس, ٹھیک ہے. اس میں کوئی ایسا خاص فوڈ نہیں ہے جو ہم منع کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ فروٹس لیں, سبزیاں لیں, اچھا ہیلدی کھانا لیں جو ہم نارمل روٹین میں لیتے ہیں, ٹھیک ہے, جس میں آپ دیکھیں دودھ لازمی ہے, فیمیل ضرور لیں. اور ویسے بھی جو بھی آپ کی جو ریپروڈکٹیو ایج کی فیمیلس ہیں ان کے لیے کیلشیم کا انٹیک, آئرن کا انٹیک, اور وہی چیزیں آپ نے کنٹینیو کرنی ہے پریگنینسی میں. اگر آپ نے پوری زندگی اپنی بچی کو دودھ ہی نہیں پلایا, ٹھیک ہے, کہ جی دودھ تو گھر میں اتنا ہوتا ہی نہیں ہے, لڑکے ہیں دو ان کو پلانا ہے, ٹھیک ہے, آپ نے اس بیچاری کو انڈا ہی نہیں کھلایا, گوشت میں سے اس کو بوٹی ہی نہیں دی, اب اسے کنسیو کر لیا اور آپ اس کو زبردستی دے رہے ہیں, پھر کمپلینٹس آتی ہیں ڈاکٹر صاحبہ یہ تو دودھ ہی نہیں پیتی. بھئی بیچاری نے ایک پوری زندگی پہلے جس چیز کو نہیں لیا وہ کیسے لے گی, اس کی باڈی بھی ٹالریٹ نہیں کرے گی. تو شروع سے ہی آپ کی ڈائٹ اور چیزیں ہیلدی ہوں, شادی کے بعد بھی انہی چیزوں کو کنٹینیو کیا جائے, ایکسیپٹ کہ سم وائٹامنس جس میں فولک ایسڈ ہے, آئرن سپلیمنٹس ہیں, کیلشیم سپلیمنٹس ہیں, وہ ہمیں ایڈ آن کرنے ہوتے ہیں. اچھا یہ اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پریگنینسی کے دوران یہ جو بچے کی ڈیتھ ماں کے پیٹ میں ہی ہو جاتی ہے, اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس کی بہت سی ریزنس ہیں, لیکن جو موسٹ کامن ہے وہ ان ڈائگنوز یا ان کنٹرول ڈائبٹیز ملائٹس ہے, کیونکہ ہم ایشین جو ہیں وہ بہت پریولنٹ ہیں, یہاں ڈائبٹیز کی پریولنس بہت زیادہ ہے. اور وہی بات ہے کہ جب پراپر انویسٹیگیٹ نہیں ہوگی یہ چیز, اور اس کے بعد ہائپر ٹینشن ہے, بلڈ پریشر کا زیادہ ہو جانا, اور اس کے علاوہ بچے میں کوئی نقص ہو سکتا ہے, کوئی ایسی انوملیز ہو سکتی ہیں, اور زیادہ تر ریزنس جو ہے موسٹ کامن جو ہے وہ ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن ہے. ان کا کنٹرول ہوگا تو یہ ہم اس کو اوائڈ کر سکتے ہیں. جی اس وقت کافی سارے اور بھی ایشوز آ رہے ہیں گائنی سے ریلیٹڈ, پریگنینسی کے ریلیٹڈ, ڈیلیوری کے, بیفور ڈیلیوری, آفٹر ڈیلیوری, فیور رہنا, ویٹ کا بڑھ جانا یا کم ہونے لگ جانا, یہ اس طرح کے کافی سارے ایشوز ہیں. تو ان تمام تر ایشوز کا کوئی سلوشن دے ناظرین کو. ان سب کا سلوشن یہ ہے کہ آپ پراپرلی, وہی بات ہے جیسے میں نے آج اپنی ٹاک سٹارٹ کی, کہ آپ بیفور میرج پری میرٹل کاؤنسلنگ, پری میرٹل انویسٹیگیشنس اور سپلیمنٹ سٹارٹ کیے جائیں. اس کے بعد جب آپ اس کے بعد پریگنینسی میں انٹر ہو, اس کو اپنی ڈاکٹر کی ایڈوائس کو فالو کریں. پراپر گائناکالوجسٹ کو آپ کے پاس جائیں, کسی محلے کی دائی یا ارد گرد ہمسائے نے یہ بتا دیا, یہ ٹوٹکا بتا دیا, پلیز ڈونٹ فالو دیٹ, ٹھیک ہے. آپ پراپرلی, اور اس کے بعد اگر آپ کے ڈاکٹر آپ کو بتا رہی ہیں یہ ٹیسٹ ضروری ہیں آپ کروائیں, تو آپ کا ٹرسٹ ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھیں آپ جہاں جا رہے ہیں چیک اپ کے لیے, ٹھیک ہے, ڈو یو ٹرسٹ دیٹ. اگر آپ ان پہ ٹرسٹ ہی نہیں کرتے تو پھر ہم آگے کیسے چلیں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ پراپر انویسٹیگیشنز, پراپر ساری چیزیں آپ ان کو فالو کریں. منتھلی وزٹس ہوتے ہیں, اس میں زیادہ تر ہم ایڈوائز کرتے ہیں فرسٹ پریگنینسی کے اسٹارٹ میں کہ آفٹر 4 ویکس وزٹ ہو, اس کے بعد 2 ویکس کے بعد وزٹس ہیں, پراپر وزٹ کیے جائیں. ہر منتھ میڈیسن چیزیں اس کے اکارڈنگ چینج کی جائیں. آف کورس ہم ساری چیزوں کو پریونٹ کر سکتے ہیں. بالکل, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے وقت دیا. یقیناً اہم معلومات تھی ناظرین جو آپ تک ہم نے پہنچائی. اگر اس پہ عمل کر لیا جائے تو یقیناً جو اس وقت ہماری بچیوں کو, خواتین کو جو ایشوز آ رہے ہیں گائنی سے ریلیٹڈ, وہ حل ہو سکتے ہیں. آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے, لیکن آپ قدم تو بڑھائیں اور فرسٹ اسٹیپ تو لیں, آپ ڈاکٹر کے پاس تو جائیں, تبھی اس تمام پرابلم کا علاج جو ہے وہ ممکن ہو سکے گا. بریک کی جانے پڑنا ہے. بریک کے بعد ناظرین اگلا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ انتہائی انٹرسٹنگ ہے. سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ, یہ جو سائبر کرائم سے ریلیٹڈ, سیکیورٹی سے ریلیٹڈ جو ہمیں ایشوز آتے ہیں اس پہ بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا جو ہمارا دوسرا ٹاپک ہے انتہائی اہم ہے. دوسرا ٹاپک بھی کیونکہ حالات حاضرہ میں جو بھی پرابلم, ایشوز ہم سب کو فیس کرنے پڑتے ہیں, اسی سے ریلیٹڈ ہمارے موضوعات ہوتے ہیں, اسی سے ریلیٹڈ ہم ڈسکشن کرتے ہیں, آپ کو سلوشن جو ہے وہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ حالات حاضرہ میں جو بھی معاملات چل رہے ہیں, جو بھی مسائل, جو بھی ایشوز آ رہے ہیں, کیوں نہ ان کو ڈسکس کر کے ان کا حل نکالنے کی کوشش کی جائے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہوگے کہ یہ دنیا گلوبل ولیج کی شکل جو ہے وہ اختیار کر چکی ہے. ٹیکنالوجی کا دور ہے, اور کتنی تیزی سے نت نئی جو چیزیں ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں. تو اسی ٹیکنالوجی کی وجہ سے جب ہم سوشل میڈیا اپنے اکاؤنٹس کو دیکھتے ہیں اور اس کی پرائیویسی کو دیکھتے ہیں, اور پھر جب سیکیورٹی
اور اس کی جو ایشوز ایک بہت بڑا چیلنج ہمیں سامنے دکھائی دیتا ہے اور بہت سارے سوال کہ جناب جب ہم اس کو ایک سیکیورٹی پاسورڈ ہم نے کریٹ کر دیا ہے, ہم نے پن کوڈ لگا دیا ہے, تو جناب ہمارا سارا ڈیٹا, سارے اکاؤنٹ جو ہے وہ محفوظ ہو گئے. لیکن اس کے باوجود کہیں نہ کہیں پھر بھی ہمیں پرابلمس آ جاتی ہیں سیکیورٹی سے ریلیٹڈ. ایک بہت بڑا چیلنج سامنے آتا ہے اور یہی ہمارے آفیشیل اکاؤنٹ کے لیے خطرہ ثابت ہو جاتا ہے. تو کس طرح ہم اپنے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں, جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, جو جتنی بھی اپلیکیشنز ہیں جو روزمرہ زندگی میں ہمیں استعمال کرنی پڑ جاتی ہیں, جن کا استعمال ضروری بھی ہوتا ہے بعض دفعہ, تو اس کو ہم محفوظ کیسے رکھیں؟ یہ جو آپ دیکھتے ہیں ہیکرز بہت زیادہ جو آپ کے اکاؤنٹ تک ان کی اپروچ ہو جاتی ہے, کس طرح وہ کر لیتے ہیں جب ہم اتنا شور ہوتے ہیں کہ بھائی ڈبل ٹرپل ہم نے سیکیورٹی پاسورڈ ہم نے کریٹ کر رکھے ہیں, پن کوڈ لگا رکھے ہیں, اب تو اس تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا, لیکن پھر بھی ڈیٹا جو ہے وہ ہمارا محفوظ نہیں رہتا, پرسنل ڈیٹا ہمارا ہیک ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے لوگ ہمیں جو ہیکرز ہیں وہ بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں. اسپیشلی خواتین کو دیکھیں تو بہت زیادہ اس طرح کے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہو رہے ہیں. تو کیسے ان تمام سچویشن سے بچیں, ان بلیک میلر سے, ان ہیکر سے خود کو کیسے بچائیں, اپنا ڈیٹا کیسے محفوظ رکھا جائے, اپنی اپلیکیشنز کو کیسے سیف سیکیور رکھا جائے, اور کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جن کو اگر ہم مائنڈ میں رکھیں, ان پہ ہم توجہ دیں, تو یہ ہیکر سے اور اس طرح کے ایشوز, اس طرح سے چیلنجز سے ہم خود کو بچا سکتے ہیں. اسی پہ بات کریں گے جناب, اور اس پہ گائیڈ کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ایک ایسی اپلیکیشن جو ہمیں گائیڈ کرتی ہے سیکیورٹی سے ریلیٹڈ, ہمارے اکاؤنٹس کو سیکیور کرنے کے حوالے سے کافی میں کہوں تو حد تک وہ اپنی جو ذمہ داری ہے ماشاء اللہ سے نبھا رہے ہیں, اور لوگوں کو اویئر کیے ہوئے ہیں کہ کیسے آپ خود کو اور اپنے اکاؤنٹس کو, اپنی پرائیویسی کو, اپنے ڈیٹا کو آپ محفوظ رکھ سکتے ہیں. آپ ڈائریکٹر ہیں ڈوین ایپ کے جناب جاوید انجم صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. بہت شکریہ جاوید صاحب, آپ نے وقت دیا ہے کہ ایسا سینسٹیو ایشو ہے جس پہ یقیناً مجھے لگتا ہے کہ بات کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. اور اس وقت تو آپ جب معاشرے میں دیکھتے ہیں تو یہ جو ہیکرز, ڈیٹا لیک ہو جانا, پرسنل ڈیٹا آپ کا ہیک ہو چکا ہے, یہ وارداتیں تو بہت بڑھ رہی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ, آپ نے اپنے پروگرام میں مدعو کیا. یہ حقیقت ہے کہ جدید معاشرے کے ساتھ ساتھ جدید ٹولز ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور اسی کے ساتھ بہت سارے پرابلمس کو فیس کر رہے ہوتے ہیں. ڈیفینیٹلی جہاں ایک گلوبل ولیج کی ہم بات کرتے ہیں, انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کی بات کرتے ہیں, پوری دنیا کو ایک اس ایٹماسفیئر میں دیکھتے ہیں, تو وہاں ہمارے کچھ پرابلمس, کچھ فائدے کے ساتھ کچھ پرابلم بھی جنریٹ ہوئے. بالکل. تو اس میں ڈیفینیٹلی یہ جو پرابلمز ہمیں آ رہے ہیں کہ فیک اکاؤنٹس اور اس کے ساتھ ہیکرز کی ایک دنیا ہے. یہ ہیکرز ہیں کون, کہاں سے آ جاتے ہیں؟ تو اس کے اندر ہمارے اپنے پرابلم کریٹ کردہ ہوتے ہیں. اب دیکھیں بہت ساری سیکیورٹیز ہماری اپنی ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی بہت ساری چیزیں ہم ان کو الاؤ کر رہے ہوتے ہیں. آپ کوئی بھی ایپ لے لیں, اس کے اندر وہ باقاعدہ اتھینٹیکیشنز پوچھتے ہیں, بہت ساری چیزوں کو وہ خود الاؤ, اور آپ اس کو کلک پہ کرتے جا رہے ہوتے ہیں. ہم الاؤ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے جی یہ بھی آپ لے لیں, اس کی ایکسیس بھی لے لیں, اور یہاں تک بھی یہ بھی آپ کر سکتے ہیں, کانٹیکٹ تک, آپ کی گیلری تک, اپنی پرسنل انفارمیشن, آپ کی فوٹوز, آپ کی گیلریز. تو یہ ساری چیزیں ہم اس میں خود الاؤ بھی کر رہے ہوتے ہیں. اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کے اندر ہمیں پرائیویسی کرنی چاہیے, جیسے جسٹ لائک کہ اسٹرانگ پاسورڈ ہونا چاہیے, نمیرکس اور تمام, یعنی جسٹ ہم اگر ایک نارمل دیکھا آپ نے کہ 1 2 3 4 یا جسٹ نیم کے ساتھ, تو یہ چیزیں بھی, یہ کچھ چیزیں ہمیں سیکیور بھی کرنی چاہیے. تو اب جسٹ لائک اس کے اندر پاسورڈ پروٹیکٹڈ ہوتی ہے, پن کوڈ ہوتے ہیں, 2 وے 3 وے سیکیورٹیز ہوتی ہیں, اس کو الاؤ کرنا چاہیے. تو اس کے علاوہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کے بہت سارے پوائنٹس ایسے ہیں جو جن پہ اگر دیکھا جائے تو ہم ان چیزوں کو روک سکتے ہیں. اچھا, یہ جو آپ نے کہا کہ 2 طرح کے 3 طرح کے وہاں پہ سیکیورٹی پن مانگے جاتے ہیں, وہ ہمیں الاؤ کرنے چاہیے, آن کرنے چاہیے. تو یہ جو ڈبل ٹرپل سیکیورٹی کوڈ ہیں, یہ لگانے سے کیا اس طرح ہیکر سے یا ڈیٹا لیک ہونے سے ہم بچ سکتے ہیں؟ نہیں, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ 100% بچ سکتے ہیں. اچھا, یعنی 100% نہیں ہے, کہیں نہ کہیں گنجائش ہے. سائبر سیکیورٹی میں یہ کنفرم ہے کہ جہاں ٹولز آپ سیکیور کر رہے ہوتے ہیں, بہت سارے پاسورڈز اور آپ کے سیکیورٹی کے پروٹیکشن کے ٹولز ہیں, وہاں پہ وہ ان کا کام بھی, وہ بھی اس کو ٹولز کو بریک کرتے ہیں, اور اس سے معلومات, پرسنل انفارمیشنز اور بہت ساری چیزیں حاصل کرتے ہیں. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو 100% یہ کہہ دیں کہ آپ اس کو روک سکتے ہیں. ہاں,
कुछ चीज़ें आप इसको प्रोटेक्शन लेवल पे ला सकते हैं ताकि आम आदमी या आम एक्सेस उसको ना कर सके। ओके। तो अब इसके अंदर जब तक कोई अच्छा खासा तगड़ा हैकर नहीं होगा, जब तक वो हैकर नहीं कोशिश नहीं करेगा। गवर्नमेंट लेवल पे बहुत सारी बड़ी बड़ी वेबसाइट्स के अंदर अटैक्स होते हैं, ये फिशिंग अटैक्स होते हैं, पिछले दिनों आपके नॉलेज में है, तो ये ऐसा आप कह नहीं सकते कि ये ब्रेक नहीं हो सकते। तो ये जो इसके अलावा बताएं कि साइबर क्राइम के ऐसे और कौन कौन से तरीके हैं ताकि नाज़रीन अवेयर हो जाएं कि किस किस तरीके से वो आपके डाटा तक अप्रोच कर सकते हैं। अच्छा, इसमें जो मेन मामला हैं वो ये हैं कि लिंक्स बहुत सारे जनरेट होते हैं। हाँ। अच्छा, अनवांटेड लिंक्स को हम अगर ना उसको क्लिक्स ना करें, हर एक उसको ओपन ना करें, तो आई थिंक बहुत सारी चीज़ों से बचा जा सकता है। अच्छा, वो कुछ ऐसी रिक्वेस्ट आती हैं जिनको आप नहीं जानते, नोन नहीं होती, आपके फ्रेंड्स नहीं होते, आपकी उस लिस्ट के अंदर, कॉन्टैक्ट लिस्ट के अंदर मौजूद नहीं होते, बिल्कुल ऐसे, बट आप उसको देख रहे होते हैं या उसको आप अलाउ कर रहे होते हैं, आप उसको कंफर्म कर रहे होते हैं। हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स के अंदर हम ये काम कर रहे होते हैं रोज़मर्रा। क्या होता है जी, हम फॉलोइंग को बढ़ा रहे होते हैं। बेसिकली फॉलोइंग नहीं बढ़ रही है आपकी, बहुत सारे आप टैक्स के अंदर सद में आ रहे हैं। सही। तो आप इन चीज़ों से इज्तनाब करें। और इसमें मैं ख़ास तौर पर अपनी बहनों के लिए, अपनी सिस्टर्स के लिए ये मैसेज दूंगा कि वो ख़ास तौर पे एहतियात करें। हैरेसमेंट यहीं से स्टार्ट होती है। बिल्कुल ऐसे बहुत सारे लिंक्स उनको आएंगे, अनवांटेड आएंगे, जिनको वो नहीं जानती। तो बिल आखिर क्या करते हैं, उनकी गैलरीज तक पहुंचते हैं, उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन तक पहुंचते हैं, और इवन कि उन्होंने अपने अकाउंट्स के ऊपर अपनी पूरी डिटेल दी होती है, जिसके अंदर आपकी, यानी आप ये देख लें कि आपकी ट्रैवलिंग की हिस्ट्री, आपकी मूवमेंट्स, आपकी हर चीज़ मौजूद होती है। उन्होंने आप पर्सनल इंफॉर्मेशन को प्राइवेसी पे इस्तेमाल करें, प्राइवेसी लगाएं उसकी। आप इसको ओवरऑल इस तरह इस्तेमाल ना करें कि हर एक की एक्सेस उसमें हो। तो ये चंद एक टूल्स हैं जो कि आई थिंक अगर ये किया जाए तो बचा जा सकता है। बिल्कुल, आप खुद को बहुत हद तक हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। फेक अकाउंट से जो बहुत ज़्यादा बन रहे हैं, इस पे क्या इसकी कोई रोकथाम, या क्योंकि इसके थ्रू भी बहुत ज़्यादा ये ब्लैकमेलिंग के केसेस सामने आ रहे हैं। अच्छा, इसमें फेक अकाउंट्स के अंदर जो मेन हायरार्की है वो ये है कि उसमें डेफिनेटली बैक एंड पे उनके कुछ ना कुछ मकासद है, या फाइनेंशियल है, या ब्लैकमेलिंग है, या मुख्तलिफ किस्म की पर्सनल इंफॉर्मेशन को चुराना है। ट्रू। अच्छा, अब इसके अंदर आपने ये देखना है कि फेक अकाउंट्स बनते कैसे हैं। वो आपकी बहुत सारी सिम कार्ड इस्तेमाल करते हैं, वर्चुअल अकाउंट्स इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ लोकेशंस को और उनको मुख्तलिफ वेबसाइट्स को इस्तेमाल करते हैं। तो उनके ज़रिए वो फेक अकाउंट्स अपने मतलूबा मकासद और अहदाफ को हासिल करने के लिए वो सब कुछ करते हैं। अब हमने क्या करना है, हमने बेसिकली ये देखना है कि सबसे पहले तो ऐसे अकाउंट्स, ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपको एक्सेस कर रही है, आप उससे इज्तनाब करें। आप हर एक वेबसाइट में क्लिक्स पे ना जाएं, हर एक को अपना मुकम्मल डाटा ना शेयर करें, प्राइवेसी को लगाएं, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड इस्तेमाल करें, प्रोटेक्शन मुख्तलिफ हमारे सॉफ्टवेयर हैं जो सिक्योरिटी के, आप उनको अलाउ करें, खुद लगाएं अपने मोबाइल्स के अंदर, अपने ऐप्स के अंदर, ताकि आपकी वो मुख्तलिफ तरीके से एक, वो कहते हैं ना कि वो साबित होगी, दीवार साबित होगी कि एकदम से जनाब कोई भी अटैक करता तो वो आ नहीं सकेगा। बिल्कुल, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, या काफ़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। अगर ये जो फेक अकाउंट जो बन चुके हैं, क्योंकि इसके थ्रू भी आपके देखिए आपकी वो इज़्ज़त को मजरू कर सकता है, गलत फ़ायदा उठा सकता है, क्योंकि उस पर अब डेटा आपका, पिक्चर्स आपकी वहाँ पे मौजूद हैं, नाम आपका वहाँ पे यूज़ हो रहा है। बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगा कि ये अकाउंट फेक है या रियल है। बूस्टिंग के थ्रू वहाँ पे आपके फ्रेंड्स और फॉलोअर्स बढ़ा दिए जाते हैं, तो लोगों को लगता है कि वो एक्चुअल में रियल अकाउंट ही हो सकता है, क्योंकि इतने ज़्यादा फॉलोअर्स उस पर मौजूद हैं। तो ये इस तरह के फेक अकाउंट से यानी कि कैसे उसको ख़त्म कैसे करवा सकते हैं? अच्छा देखें, इसमें ये तो खैर इदारों का और गवर्नमेंट लेवल का काम है कि जस्ट लाइक अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो PTA का एक बहुत अहम किरदार है, रोल है कि वो इन चीज़ों को, और मुख्तलिफ साइबर क्राइम्स की हमारी एजेंसीज हैं जो इसको देख रही होती हैं बैक एंड से। वो उनकी जनरेटर्स कौन है, मकासद क्या है, गवर्नमेंट लेवल पे क्या मकासद हैं, हमारे एनिमीज़ हैं वो क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं। फेक अकाउंट्स की बैक एंड देखा जाए तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो इन्वॉल्व होती हैं।
कि जस्ट आप ये ना देखें कि हैरेसमेंट है इसमें, ब्लैक मेलिंग है या किसी भी लेवल पे आपकी पर्सनल यानी डाटा को चोरी कर रहे हैं। वो एक नेशन वाइड भी बहुत सारी चीज़ें उसमें थीम बना रहे होते हैं, उसमें एक बयानिया बना रहे होते हैं, उसके अंदर बहुत सारे ऐसे मकासद हैं जिनको वो हासिल करने जा रहे होते हैं, और हम उनका खाम का टूल्स का हिस्सा बन रहे होते हैं। हम उनको यूटिलाइज करके उनके उन मकासद को, उस बयानिया को आगे बढ़ा रहे होते हैं। ऐसे तो इनको देखा जाए तो आई थिंक कि फेक अकाउंट्स को कंट्रोल करना तो एक आम पब्लिकली शायद मुश्किल है। सोशल एक्टिविटीज, सोशल मीडिया एक्टिविटीज, इसको गवर्नमेंट लेवल पे या इदारों के लेवल पे उसको बहरहाल कंट्रोल किया जाता है, और किया जाता है, अभी भी किया जाता है। बहुत सारी चीज़ों को एलिमिनेट किया जाता है, बट टाइम टू टाइम वो जनरेट भी हो रहे होते हैं, क्योंकि इसके पीछे पूरी एक थीम है जो चल रही है। यानी ऐसा लग रहा है कि इसको कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। देखें जदीद टूल्स से आपके क्रिएटिविटी और लेटेस्ट जो इस वक्त मॉडल है इसका, तो मुश्किल तो है डेफिनेटली कि बहुत सारे प्रॉब्लम जनरेट हो रहे हैं इससे। यस, क्योंकि जैसे आपने कहा ना कि जो ये हम फेक अकाउंट की जो हम बात कर रहे हैं, अब ये अदालों का काम है कि वो उसको कंट्रोल करें, उसको कवर करने की कोशिश करें, लेकिन अब किस हद तक अब एक इंसान की कोई फेक प्रोफाइल बन गई, उसके लिए क्या उसे वो जो अदारा है रेलिवेंट, जैसे पीटीआई की बात आपने की, उससे जाके कंप्लेन करनी होगी, कोई शिकायत दर्ज करवानी होगी, कोई रिपोर्ट देनी होगी, तब जाके वो बंद करेगा। इस पर बात करते हैं, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद इस हवाले से आप ज़रूर हमारे नाज़रीन को गाइड कीजिएगा। नाज़रीन हमारे साथ रहे, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। बात आज हम कर रहे हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के हवाले से। हमारे तमाम तर जो एप्लीकेशंस जो हम यूज़ करते हैं, उसकी जो सिक्योरिटी के हवाले से हमें चैलेंजेस हैं, इश्यूज़ का सामना करना पड़ता है, और इन इश्यूज़ की वजह से और बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है वो सामने आ जाती हैं। तो इसका हल किस तरह से मुमकिन हो सकता है? जो हमारे सोशल अकाउंट्स हैं, जो हम रूटीन में जिनका इस्तेमाल करते हैं, जो ज़रूरी भी हो चुके हैं इस वक्त हमारी ज़िंदगी में, तो उनको महफूज हम कैसे बना सकते हैं, कैसे अपने डाटा को हम महफूज कर सकते हैं, सिक्योरिटी किस तरह की होनी चाहिए, अगर कोई ऐसा कोई मिसहैप आपके साथ हो रहा है तो उसमें अब आपको क्या करना चाहिए, इसी पे बात करें। मुझे ये बताइएगा आप कि हम जहाँ सोशल मीडिया की बात करते हैं, ख़वातीन की जहाँ हम बात करते हैं, तो ख़वातीन को हरासा करने के हवाले से, उनकी ब्लैकमेलिंग के हवाले से ये वारदातों में बहुत ज़्यादा इजाफा देखने में मिल रहा है। तो इसको हम काबू कैसे करें, कंट्रोल कैसे करें? जी महविश, बात ये है कि इसके अंदर सबसे पहले तो हमें अपनी बहनों और सिस्टर्स उनके लिए देखना होगा कि वो जो टूल्स इस्तेमाल कर रही हैं उनको प्राइवेसीज़ को अपनी लाजमी अलाउ करें और उसको डिफ़ाइन करें। ठीक है। और उसके अलावा मैक्सिमम डिटेल्स, मैक्सिमम डाटा अपना और पर्सनल डाटा आप उस पे ऐप पे ना दें। वो मांगते हैं, बहुत सारी चीज़ें मांगते हैं और उनका मकसद भी यही होता है। तो सेकेंडली ये है कि आप अपनी गैलरीज़ के अंदर हम सब एक्सेस दे रहे होते हैं, बट आप बहुत सारी पर्सनल्स जो आपकी पिक्चर्स है, बहुत सारी डाटा है, आप उससे इस्तेमाल करें कि आप गैलरी में ओपन ना छोड़ें उसको। लाजमी कोड, बहुत सारी एप्लीकेशंस हमारी साथ मौजूद है जो सिक्योर करती हैं, आप उसको सिक्योरिटी वाइज ज़रूर अप्लाई करें ताकि वो डाटा आम एक्सेस ना हो, यानी इजी एक्सेस ना हो, तो इससे बचा जा सकता है। अच्छा, इसके अलावा आप अपने नंबर्स को हाइड कर सकती हैं। आप अपने पर्सनल इंफॉर्मेशन जो दे रही हैं आप उसको हाइड करें, उसकी सिक्योरिटी को बढ़ाएं। बहुत सारी ऐप्स खुद उसमें आपको सिक्योर कर रही हैं, तो आप उसको अप्लाई करें। अब होता ये है कि नॉर्मल जो है ना, जस्ट आप क्लिक्स पे जा रहे होते हैं, जब आप क्लिक्स पे जा रहे होते हैं डेफिनेटली उसको आप हर चीज़ अलाउ भी कर रही हैं, और बाद में वो परेशानी का अच्छी खासी एक प्रॉब्लम जनरेट हो जाता है, और हम फिर उसको कह रहे होते हैं कि नहीं जी हैरेसमेंट, ब्लैकमेलिंग, बहुत सारी किस्में हैं उसकी फिर कि वो जो इसको अप्लाई करते हैं। अच्छा, बहुत सारे मैसेजिंग ऐसे होते हैं जिनको हम जस्ट लाइक आप ये कह लें कि वो इंटरेक्शन कर रही होते हैं, तो वो इंटरेक्शन के साथ साथ जब चैट आपकी बढ़ती चली जाती हैं तो आफ्टर सम टाइम आप वो बहुत कुछ डाटा आप दे चुके होते हैं। अच्छा, जिसको वही वो चैटर जो चैट कर रहा था आपसे, अननोन पर्सन्स, तो वो आफ्टर सम टाइम वही आपके खिलाफ यूटिलाइज कर रहा होता है। तो ये भी देखना है कि हमारी सिस्टर्स को, बहनों को क्या है उस चीज़ को वो इस्तेमाल करें, और सवाए उनको फॉलो यानी अलाउ ही उनको करें। आप इसमें देखें बहुत सी रिक्वेस्ट आ रही होती है, बिल्कुल ऐसे, तो आप उसको हर एक को अननोन रिक्वेस्ट को जिसको आप जानते नहीं हैं, जो आपका फ्रेंड नहीं है, आप क्यों एक्सेप्ट करें। तो इसके अलावा इसकी
कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं कि अगर इन केस कोई ऐसा प्रॉब्लम हो गया तो बर वक्त आप साइबर क्राइम के हमारी बहुत सारे इदारे हैं, FIA हैं, वो इस पे काम कर रहे होते हैं। आप उसको बर वक्त मतला करें, बजाय कि आप ब्लैकमेल हो। सही। एक वक्त ऐसा है कि जहाँ से रिटर्न मुश्किल हो जाए, तो आप उसको पहले इंडिकेट करें। अच्छा, इसमें जगह सब ये भी तो एक इशू हो सकता है, आपने जैसे इदारे की बात की कि PTA एक ऐसा इदारा है जो जिसने कवानीन बनाए गए आपको सेफ सिक्योर करने के लिए, ऐसी कुछ पनिशमेंट्स भी जो है वो रखी गई कि आपको सज़ा ये इसकी मिल सकती है। लेकिन क्या आप नहीं समझते कि ज़्यादातर लोग, जो स्पेशली वो ख़वातीन की बात करें, वो इसलिए भी जाके रिपोर्ट नहीं दर्ज करवा रही कि उन्हें उस तरह से वो जो एक रिज़ल्ट मिलना चाहिए, या जो PTA इदारे की हम बात कर रहे हैं, जो कवानीन बनाए गए थे उस तरह उस पर अमल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो वो नहीं जाती कि होना कुछ नहीं है, बस हमने जलालत ही जो है ना वो ख्वारी हमने काटनी है, तो उससे बेहतर है बस छोड़ दे इस चीज़। अच्छा, इसमें ये एक परसेप्शन बन चुकी है, और इस पे तो खैर मैं ये कहूँगा कि कोई इदारा ही जवाब दे सकता है कि ऐसा है कि अगर हमने कंप्लेन की तो इस पे अमल होगा कि नहीं होगा। लेकिन आई थिंक कि अगर आप कंप्लेन को एक रूटीन बनाएं और इसको आप हेजिटेशन ना करें और आप उसको अपने एक उस प्लेटफॉर्म पे ले आए, तो इदारे हरकत में आते हैं और डेफिनेटली वो उसके मसाइल घर बैठे आप रिपोर्ट कर सकते हैं। हाँ कर सकते हैं, बिल्कुल ऑनलाइन कर सकते हैं। इनके बहुत सारे इनके अपने नंबर्स हैं जिन पे PTA आगाही करता है, और आपकी मुख्तलिफ क्राइम एजेंसीज हैं जो कि इस पे वक्तन फ़क्तन आपके मोबाइल फ़ोन्स पे भी आते हैं कि इस किस्म के काफ़ी मैसेज आते हैं कि देखें जी इस किस्म की अगर कोई आप देख रहे हैं, एक्टिविटी देख रहे हैं, आप उसको रोकें, आप हमें मतलब मतलब करें। दिनों मुझे कॉल आया, ये बैंकिंग और डिफरेंट जो हम ये एप्लीकेशन अपने ये ट्रांजैक्शन के लिए यूज़ करते हैं कि आप वो यूज़ करती हैं, कितने दिनों से आपने लॉगिन नहीं किया, उसमें कितनी अमाउंट पड़ी हुई है, आपकी ट्रांजैक्शन लास्ट कितनी थी, हद हो गई। लेकिन इस तरह की चीज़ें हो रही हैं हमारे साथ। बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंशियल टूल जो है वो वैसे तो बहुत हद तक सिक्योर है, डेफिनेटली वो प्रोटेक्शन लेयर्स इस्तेमाल करते हैं अपने, तो लेकिन अब हो क्या रहा होता है, हम खुद उनको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन देते हैं। हम खुद कार्ड के वो डिजिट्स मांगते हैं, वो कॉल करते हैं, बहुत सारी आपको पिन आया होगा, वो पिन कोड आप हमें बता दें, वापस भेज दें, तो हम खुद कर रहे होते हैं, दे रहे होते हैं, या आप दूसरे लफ्ज़ों में कह रहे हैं आप हिप्नोटाइज हो रहे होते हैं। यानी वो बड़े तरीके से आपको क्वेश्चन बाय क्वेश्चन लेके चलते हैं, तरीके से बड़े तमीज से वो बात कर रहे हैं। मुझे आइडिया तो हो गया कि ये फेक कॉल है, तो मैंने जब गुस्से से आगे वो उसको जवाब दिया तो देन नंबर बंद कर दोबारा कॉल की, दोबारा कॉल लगी नहीं उसके नंबर पे। तो वो नंबर भी सारे मैंने आपसे पहले बताया कि वर्चुअल नंबर इस्तेमाल हो रहे होते हैं, वेबसाइट से जनरेटेड नंबर इस्तेमाल हो रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे सिम कार्ड्स इस्तेमाल हो रहे हैं जो फेक अकाउंट्स बनाते हैं। उनके बैकएंड से यही एक उनके मकासद हैं, फाइनेंशियल टूल्स को इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ किस्म की ब्लैकमेलिंग भी इस्तेमाल करते हैं, तो उससे बचना चाहिए। इवन मैंने उसके बाद बैंकिंग एक एप्लीकेशन मैंने एक्टिव करवानी थी, तो उनको मैंने कॉल किया, उन्होंने सारे मुझसे ये वेरिफिकेशन की कि आप किसी के दबाव में आके तो एप्लीकेशन नहीं ओपन करवा रही, या आपने किसी के साथ अपना पिन कोड शेयर किया हो, यानी कि इस तरह प्रॉपर उन्होंने वेरीफाई किया। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो कि यकीनन हमें इनका ख्याल रखना चाहिए। सही कह रही। तो बहरहाल इसके जो मैं ये समझता हूँ कि चंद एक पैरामीटर्स अगर हम सिक्योरिटी के सिक्योर करने के लिए अपने अकाउंट्स को जिस पे बात कर लेते, तो वो लाजमी अडॉप्ट करने चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग हो, आपका जस्ट 1 2 3 4 और इस किस्म के नेम्स के साथ जो होते हैं, नहीं आप न्यूमेरिक भी इस्तेमाल करें, आप कैपिटल वो भी इस्तेमाल करें, तो इसमें क्या होगा कि आपका पासवर्ड जो है वो स्ट्रॉन्ग होगा। अच्छा, कुछ एप्लीकेशंस हैं वो आपको वेरीफाई करती हैं कि आपने जो पासवर्ड रखा है ये स्ट्रॉन्ग है या नहीं है। जी, वो वीक बताती हैं कि मीडियम है, वीक है या स्ट्रॉन्ग है, डेफिनेटली वो कर रही होती है। तो आप अपना पासवर्ड एक तो स्ट्रॉन्ग करें। सेकेंड ये कि हर एक को कहते हैं ना कि से नो, कुछ को आपको नो भी कहना सीखना चाहिए, हर एक को एक्सेप्ट ना करें। तो ये भी नो कहना अगर आपने सीख लिया तो बहुत सारे इश्यू से आप बच सकते हैं, अगर आपको नो बोलना आ गया तो। जी बिल्कुल। अच्छा, बहुत सारे स्कैम्स आ रहे होते हैं, आप नेट खोलें, आपकी ट्रेनिंग को एनालाइज किया जा रहा होता है कि आप बेसिकली सर्च क्या कर रही हैं। अच्छा। और एक एक चीज़ इवन कि जो परफॉर्म कर रही हैं, जो आपका शौक है, जो हॉबी है, वो चीज़ें वो काउंट कर रहे होते हैं। अच्छा। और एक एक एप्लीकेशंस इसको मॉनिटर कर रही होती हैं। तो आप उसमें देखें कि आपकी जो ट्रेंडिंग है उसमें बहुत सारे मैटर्स आ रहे होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आप
कोई भी एक है ना रिच बनना चाहता है, मनी, हर एक का प्रॉब्लम आजकल पैसे का इशू है। अब उसके लिए अब 2-4 भी आपने जस्ट वेबसाइट को विजिट कर लिया ना, तो आपको हज़ारों वेबसाइट ऑटो पे खुल रही होंगी। अब वो स्कैम्स होंगे, बहुत सारे स्कैमर्स हैं इसके अंदर। अच्छा। जब आप उन अनवांटेड लिंक्स को क्लिक करते चले जाएंगे तो वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते जाएंगे, आपकी वो इन्फॉर्मेशन उनकी तरफ जाएगी, और वो बिल आखिर क्या होगा, आप उसके अंदर बहुत कुछ लॉस कर चुके होंगे। अच्छा, ये जो हम देखते हैं कि वो कोई भी ऐसा लिंक आ गया है, उसका जो थंबनेल है वो बड़ा अट्रैक्टिव सा होता है, जबकि वो एक अननोन की तरफ से आया होता है, हम बड़े शौक से अच्छा देखते हैं इसके अंदर है क्या, हम उस लिंक को क्लिक कर लेते हैं। जी ऐसा ही। तो यही वो चीज़ है ना कि जिसको वो भी अच्छा मोटिवेट कर रहा होता है, वो समझते हैं, हमारी साइकी को समझते हैं कि कैसे अगले के जो जहन को हमने कंट्रोल करना है। इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चैट्स होती हैं जो कि आई थिंक वो भी उनसे भी इस्तेमाल करना चाहिए, है तो बिजनेस के पॉइंट से होती हैं, बहुत से आपस की मैन टू मैन या मुख्तलिफ जेंट्स उसकी जेंडर्स उनकी जो क्रॉस टॉक्स होती हैं, तो ये बहुत सारी चीज़ें जो इसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं। इनसे यही तरीका है कि अनवांटेड लिंक से बचा जाए, आप उसको क्लिक ना करें, और मिनिमम जितने आपके फ्रेंड्स हैं जो आपकी लिस्ट है वहाँ तक महदूद रह जाए। ये बेसिकली मैं ये कहूँगा कि अभी इसको ज़रूरत है, जो जिस तरह की कंडीशन अभी जनरेट हो चुकी है। अब तो ज़ाहिर बात है फ़ोन को यूज़ करते हुए या इसमें अपना कोई पर्सनल डाटा रखते हुए भी इंसान डरता है कि कहीं कुछ हो ना जाए। अंदर फर्दर जो है वो यही कुछ करते हैं कि फिर आगे जो है वो डाटा ही मांग रहे होते हैं, बहुत सारा डाटा आपसे। अच्छा, बहुत सारी ऐसी जो आप देखें ऑनलाइन जो कंपनीज आई हुई हैं वो भी आपका पर्सनल डाटा जो है वो डिमांड करती हैं कि अगर आप ऑनलाइन रिलेटेड जॉब रिलेटेड बहुत सारी वो ये कहते हैं जी कि आप बैंक अकाउंट तक शेयर करें, अपनी हर चीज़ शेयर करें। आप अपने कार्ड का नंबर वहाँ पे आप जो है वो ऐड करते हैं, अपना CINC ऐड करते हैं, अपना एड्रेस करते हैं, अपना मोबाइल फ़ोन, ये अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ आपको वहाँ पे ऐड करना पड़ता है। जो ऑनलाइन कंपनी या ऑनलाइन इस तरह के बिजनेसेस आ रहे हैं, तो इससे भी तो आपको नुकसान हो सकता है। वो नहीं, इसमें दो चीज़ें हैं, देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो कि ऑथेंटिकेटेड है, गवर्नमेंट लेवल की हैं, वो अगर अनाउंस कर रही हैं तो वहाँ आप अगर डाटा अपना शेयर कर रहे हैं तो वो उनके अपने, इसके लिए हमें देखना होगा ना कि वैलिड कंपनी कौन सी है। हाँ, नहीं ये तो आपने लाजमी देखना है कि वहाँ पे आप देख रहे होते हैं कि उनकी जो अपनी कुछ सिक्योरिटी की लेयर्स हैं जो ऑपरेट हो रही होती है, तो वहाँ से आपका डाटा सवाए इसके कि वो खुद दे दें या उनकी अगर कभी कोई ऐसा टैक्स होता है, लीक्स होती है जैसे, तो फिर तो ये हो सकता है, वरना वो सिक्योर आपका एज इट ऐसा नहीं है कि आप कोई चीज़ शेयर ना करें। लेकिन जैसे मजबूरी होती है, जिसको आप जानते नहीं है या आप खुद देख रहे हैं कि यार ये तो शायद इट में भी कि ये आपके लॉसेस का जरिया बने, तो हर जगह पे ये अप्लाई ना करें। उसमें देखें उसकी वेबसाइट्स की, उसके फिर रैंकिंग, उसकी डोमेन है, होस्टिंग है, ये बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं कि क्या है वो कंपनी एग्जिस्ट कर रही है बैक एंड से। अच्छा, इस तरह काफ़ी सारी ये इसके रैंक से मुझे याद है कि हम प्ले स्टोर में जाके बड़ी डिफरेंट इंटरेस्टिंग किस्म की गेम एप्लीकेशंस होती हैं, एडिटिंग वाली एप्लीकेशंस होती हैं जो हम डाउनलोड कर रहे होते हैं, उसके थ्रू भी हमारे डाटा तक एक्सेस हो जाती है हैकर्स की। अच्छा, इसमें दो राय है, एक तो ये कि अगर तो वो जस्ट उसी मोड में खेली जा रही है, उसके अपने जो गेमिंग मोड है या उसके, तो ठीक है, हाँ। लेकिन अगर आपको वो एक्सेस मांग रहा है तो आप उसमें कुछ एक्सेस सारी अपनी अलाउ करते हैं, तो वो जरिया बन सकती है कि वो आपके उसमें एक्सेस करेगा डेफिनेटली। यानी बात जो है वो यहाँ पे आके रुक गेम तक नहीं थी, ये आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन तक चली। यानी कि अगर किसी भी एप्लीकेशन में हम चीज़ों को अलाउ करते हैं फिर प्रॉब्लम आ सकती है। अगर हम अलाउ नहीं कर रहे तो काफ़ी हद तक फिर आप सेफ कंट्रोल में इन चीज़ों को रख सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो इस तमाम सिचुएशन से वो कहते हैं ना कि हम बात करते हैं कि पैसे वैसे से पावर से आप चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन जब हम बिल गेट्स या डोनाल्ड ट्रंप को देखते हैं तो वो भी इस इशू से, इस हैकर से महफूज नहीं रह सके से, तो हम क्या है, यकीनन हम भी इसकी आड़ में आ सकते हैं। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो हम अपने लिए कर सकते हैं, कुछ ऐसे टूल्स, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी बातें जिनको हम मद्देनज़र रखें तो कम अज़ कम चांस कम हो जाए इनके आड़े आने में, ये हैकर्स के हाथ लगने में या आपका डाटा लीक होने में। तो वो कुछ पॉइंट्स जो है ना वो सीधा हमारे नाज़रीन को बता दीजिए। जी महविश, अच्छा इसमें जो हमने पहले भी डिस्कस किए हैं, मज़ीद 2-3 चीज़ें मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं कि आप अपने पर्सनल इंफॉर्मेशन को सेव करें, और सेकंड ये कि अपने पासवर्ड्स को देखें और आप ऐसी चीज़ें
लिंक्स और बहुत सारी चीज़ों से अवेयर करें। और ख़ास तौर पे ये चीज़ें देखें कि अगर कोई आपको अचानक एक्सेस करता है कॉल, इवन कि आजकल तो ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि कॉल करते हैं, साथ लिंक आता है, आप उसको जस्ट क्लिक करने का ज़रिए भी उससे बहुत सारी इंफॉर्मेशन आप लॉस हो जाता है। तो इसमें जो मेन चीज़ें हैं वो यही है कि ओवरऑल हम प्रोटेक्ट करें अपने डिवाइसेस को, ठीक है, अपने आप को सेल्फ और उसकी जो मतलब सॉफ्टवेयर इस्तेमाल हो रही है प्रोटेक्शन के लिए उसको ज़रूर अपने इंस्टॉल करें उसके ऊपर, ताकि इन चीज़ों से बचा जा सके। और एक दूसरे को अपना लिंक्स और अपनी चीज़ें, अपनी इंफॉर्मेशंस, बहुत सारी जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है वो आप शेयर ना करें। बिल्कुल, और इसमें ब्लैकमेलिंग और इन चीज़ों से बचा जा सकता है। यकीनन बच सकते हैं। बहुत शुक्रिया जावेद साहब, आपने वक्त दिया, इतनी अहम यकीनन गुफ्तगू रही, इतनी अहम मालूमात। नाज़रीन, बहुत सारी चीज़ें जैसे कि पूरे प्रोग्राम में सेगमेंट है, आपने देखा होगा कि आपके कंट्रोल में है। अगर आप थोड़ी सी तवज्जो दें, थोड़ा सा ख्याल करें, तो ये जो हम बात करें ब्लैकमेलिंग के या आपका डाटा हैक होने के, आपकी सिक्योरिटी इशूज़ या इन चैलेंजेस का जो आपको सामना है, उससे हम उसको हल कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा फोकस और तवज्जो की ज़रूरत होगी कि हर चीज़ को अलाउ नहीं करें, हर फन मौला बनने की कोशिश ना करें, हर एप्लीकेशन तक एक्सेस जो है वो ज़रूरी नहीं भी होती। कहीं ना कहीं आपको ख़ुद अपना ख्याल, अपनी इज़्ज़त का, अपनी हिफाजत, अपने डाटा की हिफाजत यकीनन आपको ख़ुद करनी पड़ती है। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।